अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। जैसा कि आप जानते हैं, मैं इस वक्त मदीनतुल मुनव्वरा की मुक़द्दस सरजमीन पर हूँ। अभी यहाँ पर सात बज रहे हैं। मैंने फजर की नमाज़ पढ़ी, सलाम अर्ज़ किया, कुछ ज़िक्र अस्कार करने के बाद होटल आया, नाश्ता वगैरह जो भी करना था वो किया और अभी होटल रूम में आकर बैठा हूँ। मैं आप लोगों को कुछ मदीनातुल मुनव्वरा की छोटी छोटी मस्जिदों की और जो कुछ यहाँ की अहम और ख़ास ज़ियारतें हैं, और कल मैं बदर भी गया था, बदर की भी कुछ ज़ियारतें आप लोगों को एक एक डेढ़ मिनट के अंदर चारों पाँचों ज़ियारत मैं आप लोगों को करवाना चाहता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, वो आप ज़रूर देखना, ठीक है। लेकिन वो ज़ियारतें करने से पहले मैं आपको एक दो बातें बताना चाहता हूँ कि मेरा ये जो इस बार का उम्रा है, सोशल मीडिया के बाद मेरा पहला उम्रा है। हज़ारों लोग मुझे मिले। हालांकि इससे पहले मैं दो चार बार उम्रा आकर गया हूँ, लेकिन कोई जानता पहचानता ही नहीं था। लेकिन अब इस बार अल्लाह तबारक व तआला के करम से, अल्लाह के फजल से, अल्लाह ताला ने जो भी थोड़ी बहुत पहचान बनाई है, शोहरत दी है, लोग मिलते हैं और बड़े मोहब्बत से मिलते हैं, बड़े प्यार से मिलते हैं, खुशगुमानी से मिलते हैं और पुरतपाक अंदाज से मिलते हैं और अपने मोबाइल निकाल कर वीडियोस बताते हैं कि आपके कितने वीडियोस मेरे पास सेफ है। हम स्टेटस पर लगाते हैं, हम उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं। मुझे हर मुल्क के, यानी मतलब जहाँ पर हिंदी और उर्दू बोली जाती है ख़ास तौर से, वो लोग मिले और उन्होंने अपनी मोहब्बत का इजहार किया। होटल्स में आकर मिले। उसके अलावा मक्का में हम जा ठहरे तो वो तो इतना बड़ा होटल था कि 500-600 कमरे वहाँ पर थे। तो वहाँ भी लोग आकर, जो दूसरे टूर से आए हुए थे, वो लोग आकर मिले और उन्होंने भी ये कहा कि काश हमको पता होता तो हम भी आपके साथ आते। मदीना में आए, यहाँ भी बहुत सारे टूर वाले थे, कहने लगे काश हमको पता होता तो हम आपके साथ आते। और आपको तो पता है, मैं अरीबा टूर्स एंड ट्रैवल्स, जो कि मौलाना इरफान साहब का है, पूना के कोंडवा में उनका ऑफिस है, शोलापुर में ऑफिस है, पिंपरी चिंचोड़े में भी शुरू होने वाला है, और हमारे बड़े पुराने दोस्त हैं, बेतकल्लुफ़ दोस्त हैं, बड़ा अच्छा टूर चलाते हैं माशाअल्लाह। मैं अभी तकरीबन मुझे 12-13 दिन होने को आए। तो मौलाना को भी कई ईमेल और फ़ोन मैसेज वगैरह आए, तो उन्होंने कहा कि मौलाना काश हमको बता देते, तो मिफ्ताही साहब से हम मोहब्बत करते हैं तो हम उनके साथ उम्रा आ जाते हैं। तो मौलाना इरफान साहब ने मुझसे कहा कि मौलाना अब एक तारीख़ आप दे दीजिए, 2-3 महीने के बाद की क्यों नहीं होती, बहुत सारे लोग जो है वो आपके साथ उम्रा करना चाहते हैं। तो देखिए, मोहब्बत के सब भूखे होते हैं, मैं तो सबसे ज़्यादा भूखा हूँ मोहब्बत का। जहाँ मोहब्बत मिल जाती है हम वहाँ चले जाते हैं। आप लोगों ने इतनी मोहब्बतों से कहा तो मौलाना ने भी दरख्वास्त की कि आप एक तारीख़ दे दीजिए। मैंने थोड़ा सोच कर जनवरी के पहले हफ्ते में हमने उम्रा आने का तय किया है, और मैंने मौलाना से कहा कि सिर्फ 50 लोग लेना है, 50 लोगों से ज़्यादा मत लीजिए कि बहुत ज़्यादा भीड़ होती है तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जनवरी के पहले हफ्ते में अगर जो हमारे साथ उम्रा करना चाहता है, वो ये स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं, ये अरीबा टूर्स एंड ट्रैवल्स के हैं, मौलाना इरफान साहब उठाएंगे या उनका स्टाफ कोई उठाएगा। उस जो भी पैकेजेस की बातें हैं उम्रे की, वो सब इन लोगों से आप लोगों को करना है जो नंबर आ रहे हैं उन पर। हम सिर्फ आपके साथ रहेंगे, आपकी मोहब्बतों के साथ रहेंगे, आपको उम्रा करवाएंगे इंशाअल्लाह, आपको ज़ियारतें करवाएंगे, और जितना हो सकता है हम एक दूसरे से बातचीत करेंगे और आपको खूब मालूमात देंगे, और ऐसी कोशिश करेंगे कि आपका उम्रा यादगार बन जाए और आप इतना ढेर सारा नॉलेज लेकर यहाँ से जाए, इतना ढेर सारे जज्बात आप लेकर यहाँ से जाए कि आपको ये उम्रा हमेशा ज़िंदगी पर याद रहे। हम इंशाअल्लाह उसको यादगार बनाने की कोशिश करेंगे। तो जो भी जनवरी के पहले हफ्ते में आना चाहता है वो इन नंबरात पर कांटेक्ट करें, इंशाअल्लाह हम उससे रब्ता करेंगे। चलिए, मैं आप लोगों को जो मदीनतुल मुनव्वरा की ज़ियारतें हैं वो मैं शॉर्टकट में आप लोगों को करवाता हूँ। आप देखिए, आपको बेहद पसंद आएगा और अच्छा भी लगेगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आता है तो आगे शेयर करें, आगे लोगों तक पहुँचाएँ, कमेंट करें। कमेंट में माशाअल्लाह कम से कम क्यों नहीं होता, आप ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक करें, ठीक है। चलिए, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त मैं मदीनतुल मुनव्वरा से 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद कुबा के सामने खड़ा हूँ। आप पहले मस्जिद को देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको इसकी तारीख बता।
یہ جو سفید میناروں اور سفید گنبد والی مسجد آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ مسجد قباء ہے۔ اس کی تاریخ کچھ اس طرح سے ہے مختصر اور شارٹ کٹ میں کہ یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جس کی بنیاد یعنی جس کی اینٹ سب سے پہلی اینٹ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے رکھی، اور دوسری اینٹ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے رکھی، اور تیسری اینٹ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے رکھی۔ یہ وہی مسجد ہے جس کی گواہی قرآن پاک نے خود دی۔ یہ وہی مسجد ہے جہاں پر جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہیں پر سب سے پہلے آرام کیا۔ یہ وہی جگہ ہے، یہ وہی مسجد ہے جہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے کے لیے آئے تو انصار نے آ کر اسی جگہ پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا۔ تو یہ تاریخی لحاظ سے یہ بہت زبردست مسجد ہے۔ یہاں پر ہزاروں لاکھوں لوگ روزانہ زیارت کے لیے آتے ہیں، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں۔ میں اس وقت مسجد قبلتین کے بالکل سامنے کھڑا ہوں۔ آپ پہلے مسجد اور اس کے آس پاس کے علاقے کو دیکھ لیجئے، پھر میں آپ کو تاریخ بتاتا ہوں۔ یہاں پر بازار بھی لگتا ہے۔ یہ مسجد قبلتین ہے، اور میں ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں اندر کا جو حصہ ہے وہ بھی بتاتا ہوں اور اس کی تاریخ بھی بتاتا ہوں۔ یہ مسجد قبلتین ہے۔ میں آہستہ آواز سے اس لیے بات کر رہا ہوں تاکہ یہاں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں ڈسٹرب نہ ہو۔ یہ دیکھیے یہ وہ مسجد ہے جہاں پر ایک ہی مسجد میں ایک ہی نماز دو قبلے کے ساتھ پڑھی گئی۔ یہ دیکھیے یہ ابھی کا قبلہ ہے، یہ جو محراب ہے یہ ابھی کا قبلہ ہے، اور جو پہلے جو نماز پڑھی جا رہی تھی وہ قبلہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ دیکھیے نشانی کے طور پر ایک مصلی کا فوٹو اوپر ہے، وہ دیکھیے۔ پہلے اس طرف منہ کر کے نماز پڑھی جا رہی تھی، بیچ نماز میں قبلہ بدلنے کا حکم ہوا، یہ بیت المقدس کی طرف اس کا رخ ہے، اور جیسے حکم ہوا فوراً نماز میں ہی رخ بدل کر اس طرف کر دیا گیا کعبے کی طرف۔ تو یہ مسجد ہے۔ یہ مسجد بنو سلمہ محلے میں واقع ہے۔ آپ اس کو دیکھیے، میری آواز شاید آپ کو کم آ رہی ہو، لیکن یہ مسجد کی یہ تاریخ ہے۔ السلام علیکم دوستو، اس وقت میں احد کے میدان میں ہوں، اور میرے پیچھے جو آپ پہاڑ دیکھ رہے ہیں یہ احد کا پہاڑ ہے۔ پہلے آپ کو بتاتا ہوں، یہ احد کا پہاڑ ہے۔ اس کی لمبائی تقریباً 7.5 کلومیٹر ہے اور چوڑائی 3.5 کلومیٹر ہے، اور اس کی اونچائی 350 میٹر ہے۔ اور یہ جو سامنے جالی نظر آ رہی ہے یہ 70 وہ صحابہ یہاں پر دفن ہے جو غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے۔ اور یہ جہاں پر میں کھڑا ہوں یہاں پر جو ہے جنگ احد، غزوہ احد یہاں پر ہوئی تھی۔ اور یہ جو پہاڑی نظر آ رہی ہے اس پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ تیر اندازوں کو یہاں رکایا تھا، کہا تھا کہ جب تک میں نہ کہوں یہاں سے ہلنا نہیں۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو کچھ صحابہ میں اس حکم کو لے کر کچھ اختلاف رائے ہو گیا۔ کچھ کہنے لگے کہ جنگ کی حد تک وہ حکم تھا، اور کچھ کہنے لگے کہ نہیں، یہ جب تک اللہ کے رسول نہ کہے ہم کو یہاں سے ہلنا نہیں ہے۔ بہرحال وہاں سے کچھ تیر انداز نیچے اتر گئے، اور پھر کفار مکہ نے، مشرکین مکہ نے پلٹ کر آ کر وار کیا۔ اور اس پہاڑ کے تعلق سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ احد سے میں محبت کرتا ہوں اور احد مجھ سے محبت کرتا ہے۔ اور یہ پہاڑ اتنا تاریخی ہے، اور اس کے پیچھے، اس کے دامن میں اتنے واقعات، اتنی تاریخ چھپی ہوئی ہے کہ پورا دن بھی ناکافی ہو جائے۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں میں مسجد نبوی کے حرم کے باہر کھڑا ہوں۔ آپ سبز گنبد بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن میں یہاں کیوں کھڑا ہوں؟ آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت، یادگار، تاریخی اور دیدہ زیب چھوٹی سی مسجد بتانا چاہتا ہوں۔ آپ پہلے مسجد دیکھ لیجئے، اس کے بعد اس کی تاریخ بتاتا ہوں۔ یہ ہے مسجد غمامہ۔ غمامہ عربی میں بادل کو کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہاں استسقاء کی نماز پڑھی، یعنی جب قحط پڑ گیا تھا تب آپ نے یہاں پر استسقاء کی نماز پڑھی، پھر ایک بادل یہاں پر سایہ کیا اور پورے مدینے میں بارش ہو گئی۔ اور اس مسجد کو یادگار کے طور پر بنایا گیا۔ یہ مسجد اکثر بند رہتی ہے، لیکن کبھی کبھی زائرین کے لیے کھول دی جاتی ہے، جیسے کہ
آج کھول دی گئی ہے، اور اس مسجد کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نجاشی جو بادشاہ تھا، جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد محبت تھی اور اس کو بھی اللہ کے رسول سے بے حد محبت تھی، اس کی غائبانہ جنازے کی نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ پر پڑھی تھی۔ تو یہ مختصر سی تاریخ ہے جو مسجد غمامہ کی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو مسجد غمامہ کی یہ تاریخ سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم دوستو، آج میں مدینے کی گلیوں میں ہوں۔ فجر کی نماز کا وقت ہے، سورج بس طلوع ہونے کو ہے۔ آپ مدینے کی گلیوں کی، اور تھوڑی ہی دیر میں آپ کو گنبد خضرا کا بھی منظر آپ کو بتاتا ہوں۔ مجھے آج اپنی قسمت پر بڑا ناز ہو رہا ہے، فخر ہو رہا ہے۔ کبھی وہ پرانی نعت ہے، آپ نے بھی کئی بار سنی ہوگی کہ رہ جاتے ہیں یہ ارمان ہائے میرے سینے میں، نہ کعبے کی زمیں دیکھی نہ پہنچا میں مدینے میں، محمد کی جدائی آگ بھڑکاتی ہے سینے میں، روا جب دیکھتا ہوں قافلے حج کے مہینے میں، مزہ کیا خاک آئے دور رہ کر ایسے جینے میں، کہ پروانہ یہاں تڑپے اور جلے شمع مدینے میں، محمد اس طرح تشریف فرما ہے مدینے میں، کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں۔ دیکھیے ہم گنبد خضرا کے بالکل پاس پہنچ گئے، اور آپ اس کی زیارت بھی کر لیجئے اور درود شریف بھی پڑھ لیجئے۔ میں تھوڑا سا جلدی اور نزدیک پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں۔ دیکھیے یہ ہے، مجھے اپنی قسمت پر اس لیے فخر ہو رہا ہے کہ میں جب چاہوں میں گنبد خضرا کا دیدار کر سکتا ہوں۔